السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا نام بتائیے. لیاقت صاحب. آپ نے قوم مرزا کی پوری اسپیچ سنی؟ ہاں ہاں. زبردست. کیا سیکھا آپ نے؟ میں نے بہت کچھ سیکھا. مطلب تھوڑا سا بتائے کچھ. تھوڑا تھوڑا مطلب کچھ ایزی ایزی ٹپس بتائے کہ ہم کس طرح اپنی آئیڈیاز کو سیل کر سکتے ہیں, لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں, اور سوشل نیٹورکنگ کے تھرو. اچھا. اور ٹائم مینجمنٹ. اور ٹائم مینجمنٹ ہاں, لیکن میرے لیے وہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم آئیڈیاز کو اپنے دوسروں پہ کیسے پہنچائیں. اور آپ کے فرینڈ سرکل کے, آپ کے فرینڈس جو ہیں ہاں سب پانچ ہیں, تو کس طرح کے ہیں؟ تو آپ یور بائی پروڈکٹ آف یور فرینڈ. جی. اچھا, اپنا نام اور اپنا ای میل ایڈریس دوبارہ بتا. میرا نام لیاقت حسین ہے. ای میل ایڈریس LIAQUATO 0900@yahoo.com.